बुलेटिन में खुशामदीद। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शन के लिए PTI की क़यादत पार्टी इख्तलाफात ख़त्म कराने में नाकाम हो गई। दूसरा इजलास भी बेनतीजा साबित हुआ। तहरीक इंसाफ के नाराज मुतबादिल उम्मीदवारों इरफान सलीम, वक्कास औरकजई, आयशा बानो, खुर्रम ज़ीशान और सैयद इरशाद हुसैन की पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा के हमराह वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से मुज़ाकरात के 2 दौर हुए। एक दौर वज़ीर आला हाउस पेशावर में हुआ, जिसकी नाकामी के बाद दूसरा दौर ऑनलाइन किया गया, मगर फिर भी कोई कामयाबी नहीं मिल सकी। इरफान सलीम कहते हैं नाराज मुतबादिल उम्मीदवारों का मामला पार्टी की सियासी कमेटी के हवाले कर दिया गया है। सेनेट इंतखाबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में फूट, क़यादत और वर्कर्स आमने सामने आ गए। PTI अहदेदारों ने बैरिस्टर सैफ को मशकूक करार दिया, इल्जाम आयद किया बैरिस्टर सैफ जब जेल से बाहर आते हैं लिस्ट तब्दील हो जाती है। कारकुन इरफान सलीम का नाम किसने और क्यों निकाला? हमारे उम्मीदवार इरफान सलीम हैं और रहेंगे। 15 MPs भी साथ हैं। मुतालिबा ना माना गया तो सेनेट इलेक्शन के दिन कोई MP असेंबली नहीं जा सकेगा। क़यादत उसके धमकी ना समझे, ये हम करके भी दिखाएंगे। रिकमेंडेशंस में मुराद सईद, इरफान सलीम, फैसल जावेद, खुर्रम ज़ीशान, अजहर मशवानी साहब जनरल सीट्स के कैंडिडेट। बैरिस्टर सैफ साहब जब जेल से निकलते हैं तो वो जो लिस्ट पेश करते हैं उसमें इरफान सलीम है। मुलाकात का दिन हो या ना हो वो साहब जा सकते। तो जो आज हम यहाँ बैठे हैं हम उन्हीं चेहरों के खिलाफ बैठे हैं जिन्होंने पार्टी को भी धोखा दिया, पॉलिटिकल कमेटी को भी धोखा दिया और साथ साथ हमें भी धोखा दे रहे हैं। इसकी कोई 100% गारंटी नहीं ले सकता कि बैरिस्टर सैफ को खान साहब ने लगाया। हमारे कारकुनों के कैंडिडेट इरफान सलीम को बाकायदा धमकियां मिलना शुरू हो गई, आप अपने कागजात वो वापस करें। हम अपनी पार्टी में भी इंसाफ लाने के लिए रेड जोन CM हाउस के सामने जा सकते हैं। 13 से 15 MPs हमारे साथ है। ये हमारा मुतालबा नहीं माना जाता। ये फैसला किया है कि इलेक्शन वाले दिन हम सूबाई असम्बली का घेराव करें, ना किसी MPA को अंदर जाने देंगे ना वो इलेक्शन होने देंगे। ये हमारा क्लियर कट मैसेज है, ये धमकी नहीं है। सेनेटर्स का इंतखाब बिला मुकाबला हो जाएगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर को अब भी उम्मीद। कहा वज़ीर आला हाउस में अहम मुलाकात खुशगवार मूड में हुई। मौजूदा फहरिस्त बानी PTI ने खुद तैयार की, रद्दोबदल नहीं कर सकते। कोशिश है फैसले से बानी की इज्जत बरकरार रहे, कारकुनों के जज्बात भी मजरू न हों। मशाल यूसुफजई का नाम बानी PTI ने दिया है। बानी PTI ने फैसला तब्दील न किया तो मशाल ही इलेक्शन लड़ेंगी। KP सेनेट इंतखाबात में बुशरा बीबी की बहन की एंट्री। मरियम रियाज वट्टू ने ट्वीट किया मशाल यूसुफजई को मेरी बहन का नाम लगाकर टिकट ना दें। सलमान अकरम को पैगाम पहुंचा चुकी हूं, बीबी ने उसके टिकट की कोई बात नहीं की। पार्टी की कोई मजबूरी है या ऊपर से कोई हुक्म आया है तो आपकी मर्जी। सेनेट का टिकट देने के लिए जेल जाकर कोई झूठ सुनाया गया है तो अलग बात है। बानी PTI और बुशरा बीबी से 5 माह से मुलाकात नहीं हुई। मुझे रोकने के लिए हर तरीका आजमाया गया। मशाल यूसुफजई का कहना है याद है एक मरतबा बीबी को शिकायत की तो उन्होंने नसीहत की कि हसद खुद बड़ी सजा है। ऐसे लोगों को कुछ नहीं कहा जाता, वो पहले ही सजा काट रहे होते हैं। मेरी दुआ है अल्लाह हसद में मुब्तला लोगों को शिफा दे। पार्टी तादाद सामने रखकर सीटें तकसीम की और ये फार्मूला मौलाना ने बनाया। JUI सेनेटर कामरान मुर्तजा ने ARY से गुफ्तगू में कहा PTI की मंशा पर न चलें तो गालियां मिलती हैं। सलमान अकरम ने आज राब्ता किया और उसको बताया हम मिलकर एक और सीट निकाल सकते थे। कोई हुकूमत नहीं गिराना चाहते, इंतजार कर रहे हैं कि यह हुकूमत कब अपने बोझ तले गिरती है। फर्क के साथ मालूम तादाद पे हमने सीटों को डिवाइड कर दिया और ये फार्मूला मौलाना साहब का था। PTI के साथ आज इंगेजमेंट हुई है। सलमान अकरम राजा साहब ने मैसेजेस किए और मैंने ये बात बताई है उनको कि आप और हम मिल के एक सीट और निकाल सकते थे। PTI के साथ जब तक आप उनकी मंशा के मुताबिक चलते हैं वो आपके हाथ पांव दोनों धो के पीते हैं। 1 मिनट के लिए अगर आप अपनी इंडिपेंडेंट कोई राय दे दें जो उनको सूट न करती हो तो फिर हमको गालियों का इंतजार करना पड़ता है। JUI किसी हुकूमत को गिराने में इस वक्त फरीक नहीं है, किसी दूसरी हुकूमत को बनाने में भी इस वक्त फरीक नहीं, मगर स्टिल हम अभी तक इंतजार कर रहे हैं कि ये हुकूमत अपने बोझ तले गिरे, बल्कि एक हुकूमत नहीं सारी हुकूमत।
دفعہ 354A کے تحت اب سزائے موت نہیں عمر قید ہوگی. سینٹ نے فوجداری قوانین ترمیمی بل 2025 منظور کر لیا. تحریک انصاف اور بلوچستان عوامی پارٹی کی مخالفت. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا سزائے موت سے جرائم کم نہیں ہوں گے. SHO 10 لاکھ لے کر مقدمے میں خاتون کو شامل کرتا ہے. شریعت میں دی گئی 4 سزاؤں کے سوا موت نہیں ہونی چاہیے. Assault اور criminal force to women and stripping her clothes یہ ایک بہت heinous offense ہے. اس کے لیے ڈیتھ پنشمنٹ کی گئی تھی. اس کو ڈیتھ ہی رہنا چاہیے, لائف نہیں ہونا چاہیے. یہ اسی طرح ہے جیسے آپ کسی کو قتل کرتے ہیں. Because we have to please international borders or money trade or whatever, تو اس کی وجہ سے ہم جو ہے اپنی پنشمنٹس کو بھی کم کریں گے. تو سر پھر تو ہر کوئی ہر کچھ کر جائے گا. یہ کپڑے کسی کے جا کے اسٹرپ کر دے, سر آپ لوگوں کو تو اور زیادہ سختی کرنی چاہیے. اسلامک اسٹیٹ یہ ہم نے کہاں سے سوچ لیا ہے کہ جو سزا کی سنگینی ہے یہ جرم کو روکتی ہے. یورپ پورے میں سزائے موت نہیں ہے. کرائم ریٹ 2% ہے, جیلیں خالی ہو گئی ہیں. ہمارے ہاں 100 جرائم میں سزائے موت ہے. کرائم ریٹ آسمان سے باتیں کر رہا ہے. سزائے موت دینے سے, سزائے موت پیش کرنے سے کرائم نیچے نہیں آئے گا. تھانوں میں ریٹ ہے 354A لگوانے کا, 10 لاکھ روپیہ مانگتا ہے SHO. جب مخالف کی لڑائی ہوتی ہے عورت کو شامل کیا جاتا ہے. جی یہ دیکھیں اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں, سٹوری بنا کے لے جاتے ہیں کیونکہ سزائے موت ضمانت نہیں ہوگی. وہ گراؤنڈ ریئلٹیز بھی دیکھیں نا ہمارے یہاں کیا ہیں. 8 سال 10 سال مقدموں کے فیصلے نہیں ہوتے. ہماری نیچے والی عدالتوں میں کیا ہوتا ہے, لوگوں پہ کیا گزرتی ہے. شریعت میں دی گئی 4 سزاؤں کے علاوہ سزائے موت نہیں ہونی چاہیے. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کرپشن کے 14 مقدموں میں بری ہو گئے. وفاقی اینٹی کرپشن کورٹ نے ٹڈاپ کیسوں کا فیصلہ سنا دیا. عدالت نے کہا شواہد کے مطابق ملزم کے اکاؤنٹ میں تو رقم آئی ہی نہیں. 12 سال سے ملزم دعائیں کر کر کے تھک گئے. اس دوران یوسف رضا گیلانی کے بیٹے کو طالبان نے اغوا کر لیا. وعدہ معاف گواہ کو ملزم بنا دیا گیا. FIA نے ٹڈاپ میگا کرپشن کے 26 مقدمے درج کیے. یوسف رضا گیلانی 12 مقدموں میں پہلے ہی بری ہو چکے ہیں. عدالت نے مرحوم مختوم امین فہیم کو بھی بے گناہ قرار دے دیا. یوسف رضا گیلانی کو 2015 میں بطور ملزم نامزد کیا گیا تھا. ملزموں کے خلاف بوگس کمپنیاں بنا کر 7 ارب کی کرپشن کا الزام تھا. فیصلے کے بعد یوسف رضا گیلانی نے کہا جنہوں نے کیس بنائے ان کا اتحادی ہوں, انہیں چھوڑ نہیں سکتا. بلکہ سارے ہی بری ہو جنہوں نے بنائے, میں ان کا اتحادی ہوں, میں ان کو چھوڑ بھی نہیں سکتا, میں ان کے ساتھ ہوں. میرے دوست مخدوم امین فہیم صاحب اس دنیا میں موجود نہیں ہیں. جب سب بری ہو گئے تو ان کو بھی ایلیگیشن سے ہٹایا جائے. جو سینٹ کی پوزیشن ہے, سیٹس تھی AP کے, وہ میٹر سب جوڈس تھا, عدالتوں میں تھا. اب فیصلہ ہوا ہے, انشاءاللہ الیکشن ہوگا. سندھ میں بلا مقابلہ ہوئے, پنجاب میں بھی بلا مقابلہ ہوئے, ہو سکتا ہے وہاں بھی بلا مقابلہ ہو جائے. خبریں اور بھی ہیں, شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. لاڑکانہ کے علاقے رتوڈیرو میں ڈاکوؤں سے مقابلے میں پولیس اہلکار شہید, SSP اور ان کے گن مین زخمی ہو گئے, 3 ڈاکو مارے گئے. پولیس کا کہنا ہے کہ سرچ آپریشن میں مزید 5 مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا. SSP احمد فیصل چودھری اور زخمی گن مین کو رتوڈیرو اسپتال منتقل کر دیا گیا. آپریشن کے دوران جرائم پیشہ عناصر کی پناگاہیں نظر آتش کر کے پولیس چوکی قائم کر دی گئی. گرفتار ملزم لاڑکانہ, جیکب آباد اور شکارپور میں قتل, ڈکیتی اور پولیس مقابلوں میں مطلوب تھے. جس دن بھی ہمارا ایک ممبر زیادہ ہو گیا, خیبر پختونخوا اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد لے آئیں گے. صوبائی حکومت صوبے پر سب سے بڑا بوجھ ہے. لوگ چاہتے ہیں ہم اس بوجھ سے ان کی جان چھڑائیں. گورنر KP فیصل کریم کنڈی کی پروگرام اعتراض ہے میں گفتگو. کہا چاہتے ہیں خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشن بلا مقابلہ ہو, جس کے حصے میں جتنی نشستیں آتی ہیں اسے ملیں. بلا مقابلہ ہو تاکہ آپ لوگ پروگرام پھر نہ کریں گے جی یہ ریل پیل ہو رہی ہے, یہ پیسے دیے جا رہے ہیں, یہ ممبرز بک رہے ہیں, فلور کراسنگ ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے. تو ہم چاہتے ہیں یہ چیز نہ ہو اور جو جس کے حصے میں سیٹیں آتی ہیں اسی کو مل جائیں. لیڈر آف دی ہاؤس اور اپوزیشن کی آپس میں میٹنگز ہوئی ہیں. اب وہ آپس میں لیڈر آف دی اپوزیشن ہمیں بتائیں گے کہ اس پہ کیا چیز ہو رہی ہے کیا نہیں ہو رہی ہے. جس سے ہمارے پاس اپنا جمہوری حق استعمال کرنے کا ٹائم آئے گا, آئینی حق استعمال کرنے کا ٹائم آئے گا, اپوزیشن کے ساتھ ایک ممبر بھی زیادہ ہوگا, پھر اپنے اتحادی جماعتوں کو آن بورڈ لیں گے اور عدم اعتماد کی تحریک لے کے آئیں گے. یہ حکومت جو ہے ہمارے صوبے میں سب سے بڑا بوجھ ہے اور لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اس بوجھ سے جان چھڑائیں اور انشاءاللہ تعالی ہم یہ کام کریں گے.
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। रावलपिंडी समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों से तबाही। 24 घंटे के दौरान मुख्तलिफ हादसात में मरने वालों की तादाद 20 हो गई। जहलम में इमदादी सरगर्मियों के दौरान पाक फौज और रेस्क्यू इदारों ने 500 अफराद की जान बचाई। पीडीएमए पंजाब ने इतवार से मानसून बारिशों के चौथे स्पेल का अलर्ट जारी कर दिया। बारिशों से तबाही का सिलसिला जारी। पाक अफवाज और रेस्क्यू इदारे मुसीबत में फंसे अफराद को बचाने के लिए कोशां। पिंडी में आबी रेले में बह जाने वाले 5 साल के बच्चे समेत 3 अफराद की लाशें मिल गयीं। 5 साल का हसन सदर के इलाके में नाले में डूब गया था। धमियाल में नौजवान पांव फिसलने से रेले में बह गया। नाला लई में तुगयानी के दौरान तैराकी करने वाला नौजवान मौत के मुंह में चला गया। ढोक मटकाल में 15 साल लड़के ने साथियों के साथ पानी में छलांग लगाई। सैलाबी रेला बहा ले गया। लाश पीरवदाई के पुल के करीब मिली। पिंडी में बारिश के नतीजे में अमवात की तादाद 8 हो गई। जहलम में पाक फौज और रेस्क्यू टीमों का ऑपरेशन जारी। डूबने वाले 24 देहात में फंसे 498 अफराद बचा लिए गए। सैलाब में बह जाने वाले पुलिस एहलकार हैदर की लाश मिल गई। सैलाबी रेलों में बहकर पुलिस एहलकार समेत 3 अफराद जाँ बहक हुए। रसूलपुर के मुकाम पर पानी के तेज बहाव के बाइस रेस्क्यू ऑपरेशन में मुश्किलात। इलाके में फंसे लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है। रेस्क्यू पंजाब ने बताया कि 10 घंटों के दौरान बारिशों के 22 हादसों में 9 अफराद जान से गए। छतें गिरने से चिन्योट में 3, लाहौर में 3, रेनाला खोरद में खातून, सरगोदा में 1 शख्स जान बहक, जबकि चकवाल में लैंड स्लाइडिंग के 22 1 शख्स जान से गया। 172 के करीब जख्मी अस्पतालों में लाए गए। पीडीएमए पंजाब ने मॉनसून के चौथे स्पेल का अलर्ट जारी कर दिया। कहा इतवार से जुमे तक पिंडी समेत सूबे के बेशतर अजला में आंधी और बारिशों का इम्कान है। हफ्ते से बुध तक जनूबी पंजाब के अजला में बारिश की पेशगोई है। हाफिजाबाद में तूफानी बारिशें, देही इलाके ज़ेरे आब आ गए। इंतजामिया ने नकासी आप के लिए बंद न खोले। देहातियों ने अपनी मदद आप के तहत नकासी आप के लिए बंद खोले तो 62 अफराद ने फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में 1 शख्स जान बहक, 5 जख्मी हो गए। बाबर एजाज की रिपोर्ट। मॉनसून की बारिशों से हाफिजाबाद में जिला भर के देहात ज़ेरे आब आ गए, मगर जिले इंतजामिया नकासी आब के लिए बनाए गए दर्रे खोलने में नाकाम रही। तो ऐसे में कोर्ट सर्वर के डूबते देहाती अपनी मदद आप के तहत मुतहरिक हुए, तो दूसरी जानिब के गांव के 62 अफराद ने दर्रे खोलने की पादाश में अंधाधुंध फायरिंग कर दी। फायरिंग से 1 देहाती जाँ बहक और 5 जख्मी हो गए। सरकारी इंतजामिया का ये काम था, डीसी साहब का, वो नहीं कर सके। 3 दिन से हम लोग डूब रहे थे पानी में। हमने सरकारी जगहों से पानी को निकालने की कोशिश की तो इन्होंने हमारे ऊपर फायरिंग कर दी। वज़ीर आला पंजाब की कोऑर्डिनेटर सारा अफजल तारड़ ने देहातियों को इंसाफ की यकीन दहानी करवाई। अल्लाह दे फजल नाल इंसाफ होवेगा। अगर जिले इंतजामिया बर वक्त मुतहरिक होती तो ना फसलें बर्बाद होती, ना घर डूबते और ना ही कीमती जान जाया होती। बाबरी जाज, एयरवे न्यूज़, हाफिजाबाद। चकवाल, पिंडी, अटक और जहलुम आज बिल्कुल क्लियर चाहिए। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की डिप्टी कमिश्नर्स को वार्निंग। कहा रेस्क्यू 11, 22, पुलिस और दीगर इदारों ने बेहतरीन काम किया। जहां जरूरत पड़ी वहां फौज ने मदद की। जहां हफ्तों पानी जमा रहता था अब घंटों में नकासी हो रही है। हाथ में माइक पकड़कर वार्निंग दी गई। टेक्नोलॉजी का दौर है, इस सिस्टम को बेहतर करें। 21 जुलाई को बारिश के अगले स्पेल की पेशगोई है, उसके लिए आज ही से तैयारी करें। चकवाल, पिंडी, अटक और जेलम 100% क्लियर होना चाहिए। हमारा रेस्क्यू 1122 है, उन्होंने, पुलिस ने, तमाम इदारों ने मिलके, और जहां पर हमें फौज की जरूरत पड़ी उन्होंने भी हमें बहुत हेल्प किया। कि जहां दिनों में हफ्तों भर पानी वहां पर खड़ा रहता था, अब विद इन आवर्स वो पानी ड्रेन हो रहा है। ये हाथ में पकड़ के जो वार्निंग्स दे रहे हैं या जो सायरन्स बजा रहे हैं, आजकल टेक्नोलॉजी का दौर है। वार्निंग सिस्टम स्ट्रेंथन करें, लोगों को अवेयर रखें। नेक्स्ट स्पेल जो है वो 21 को एक्सपेक्टेड है, तो उसके लिए आज से ही प्रेपरेशन करें। वजीर आजम शहबाज शरीफ मरी के सयाहती मकाम छांगला गली पहुंच गए। आज रात वहीं क़याम करेंगे। ज़राए ने बताया मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज भी आज छांगला गली पहुंचेंगे।
چھانگلہ گلی میں وزیر اعظم شہباز شریف، نواز شریف اور مریم نواز کے درمیان اہم ملاقات بھی متوقع ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سربراہی میں پاکستانی وفد کا دورہ واشنگٹن۔ وزیر خزانہ کی امریکی وزیر خزانہ تجارتی نمائندوں USTR سے ملاقات۔ اعلامیہ کے مطابق پاک امریکہ تجارتی تعلقات اور سرمایہ کاری میں فروغ کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ پاکستانی وفد نے امریکی سیکرٹری کامرس سے ملاقات کی۔ وزیر خزانہ کی سربراہی میں امریکی تجارتی نمائندے جیمیسن گریئر نے بھی ملاقات کی۔ تجارت اور معاشی تعلقات کو دو طرفہ تعلقات کا اہم ستون قرار دیا گیا۔ وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ امریکہ پاکستان کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار ہے۔ پاکستان روایتی اور غیر روایتی شعبہ جات میں تعاون کو فروغ دینا چاہتا ہے۔ پاکستان IT، معدنیات، زراعت اور دیگر شعبوں کو وسعت دینے کا خواہش مند ہے۔ پاکستان چاہتا ہے دونوں ممالک کے درمیان باہمی فائدہ مند تعلق قائم ہو۔ تجارتی مذاکرات مثبت نتیجے پر جانے سے دونوں ملکوں کی معیشت کو فائدہ ہوگا۔ بجلی کی قیمت میں فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں 65 پیسے فی یونٹ کمی کا امکان ہے۔ نیپرا درخواست پر 30 جولائی کو سماعت کرے گا۔ علیم ملک سے مزید جان لیتے ہیں۔ جی علیم۔ جی، جو جون کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کے تحت نیپرا میں درخواست دائر کی گئی ہے، اس کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ بجلی 65 پیسے فی یونٹ کمی کی جائے۔ CPPA نے یہ کہا ہے کہ جون میں جو بجلی کمپنیوں کو 13 ارب 31 کروڑ یونٹ سے زیادہ بجلی فراہم کی گئی ہے، جو بجلی کی فی یونٹ لاگت ہے وہ 7 روپے 68 پیسے فی یونٹ رہی، جبکہ جون کے لیے جو ریفرنس لاگت تھی وہ 8 روپے 33 پیسے فی یونٹ مقرر تھی۔ تو یہ جو کمی ہے، یہ اضافی جو صارفین سے وصول کیے گئے ہیں وہ رقم انہیں واپس کی جائے۔ اس حوالے سے نیپرا 30 جولائی کو سماعت کرے گی اور سماعت کے بعد بجلی کی قیمت میں کمی کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا۔ بہت شکریہ۔ نواب شاہ میں قائد عوام انجینئرنگ یونیورسٹی میں کروڑوں کی کرپشن کا الزام، چھاپہ مار کر ایڈیشنل سیکرٹری فائنانس قمر الدین کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تفصیل کیا ہے رضوان تھیبو سے جان لیتے ہیں۔ جی رضوان۔ نواب شاہ میں قائد عوام انجینئرنگ یونیورسٹی میں FIA کی جانب سے چھاپہ مار کارروائی کی گئی ہے۔ FIA کے مطابق چھاپہ مار کارروائی کے دوران یونیورسٹی کے ایڈیشنل سیکرٹری قمر الدین شیخ پر ہائر ایجوکیشن کی جانب سے دیے گئے 70 کروڑ روپے کی خرد برد کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے۔ FIA کی جانب سے ملزم قمر الدین شیخ سمیت 8 ملازمین پر مقدمہ درج کیا گیا ہے، جن میں 4 پروفیسر شامل ہیں جو فرار ہیں۔ FIA کے مطابق کروڑوں روپے کی خرد برد کی تحقیقات جاری ہے۔ FIA کے جو فرار ملزمان ہیں ان کی گرفتاری کے لیے FIA چھاپے مار رہی ہے، جبکہ دوسری جانب قمر الدین شیخ جو گرفتار تھے انہیں جوڈیشل اسپیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ موجودہ عدالت نے 4 روزہ ریمانڈ پر سیکرٹری فنانس قمر الدین شیخ کو FIA کے حوالے کر دیا اور 22 تاریخ سے سماعت جو ہے ملتوی کر دی گئی۔ بہت شکریہ آپ کا رضوان۔ اب خبر ہے ملتان سے، جہاں پہ نشتر اسپتال اور نشتر میڈیکل یونیورسٹی میں سنگین مالی بے ضابطیاں سامنے آئی ہیں۔ نشتر اسپتال میں کانٹریکٹس کی مد میں 5 کروڑ 77 لاکھ سے زائد کی بے ضابطیاں کی گئی ہیں۔ تفصیلات کیا ہیں بیورو چیف ملتان یاسر شیخ سے جانیں گے، بتائیے گا یاسر۔ جی دیکھیے کہ نشتر ہسپتال ملتان جو کہ جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی سرکاری علاج گاہ ہے اور آئے روز کوئی نہ کوئی کہانی کوئی نہ کوئی واقعہ جو ہے یہاں رونما ہوتا ہے۔ اب جو صورتحال سامنے آئی ہے اس میں 5 کروڑ 70 لاکھ روپے سے زائد کی کرپشن جو ہے آڈٹ پیراز کے اندر پکڑی گئی ہے اور بتایا گیا ہے کہ مشینوں کی سروسز اور مرمت کی مد میں جو ہے یہ ٹیکہ سرکار نے کو لگایا گیا ہے اور آڈٹ رپورٹس کے اندر یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ جس طریقے سے یہ فراڈ کے ذریعے فج کے ذریعے جو ہے ڈاکومنٹیشن کی گئی ہے وہ واضح اس بات کا اندیا دے رہی ہے کہ بڑے پیمانے پہ مزید جو ہے کرپشن کے ثبوت مل سکتے ہیں۔ تمام تر صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے آڈٹ ڈپارٹمنٹ پنجاب نے جو ہے حکومت پنجاب کو متعلقہ ذمہ داران کے خلاف کارروائی انیشیٹ کرنے کا کہا۔ ٹھیک ہے، یاسر شیخ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ کراچی کے علاقے لیاری کلاکوٹ میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے رحمان ڈکیت کے بیٹے کو گرفتار کر لیا ہے۔ تفصیلات کیا ہیں جانیں گے سلمان لودھی سے، بتائیے گا سلمان۔ دیکھیں کلاکوٹ پولیس کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے۔ لیاری کے علاقے سے گینگسٹر رحمان ڈکیت کے بیٹے کو گرفتار کیا گیا ہے۔ سلطان کے نام سے شناخت ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم کو جب گرفتار کیا گیا تو اس کے پاس سے منشیات برآمد ہوئی، کرسٹل اس کے پاس سے برآمد ہوئی۔ پولیس کہتی ہے ملزم عادی جرائم پیشہ ہے، پہلے بھی کئی مقدمات میں گرفتار ہو کر جیل جا چکا ہے۔ پولیس نے اس کو گرفتار کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ بہت شکریہ سلمان۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔